حضرت انس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم لوگوں میں سے سب سے بڑھ کر عمدہ اخلاق کے مالک تھے اب صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے ایک روز مجھے کسی کام کے لیے بھیجا میں نے کہا اللہ کی قسم میں نہیں جاؤں گا حالانکہ میرے دل میں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ و وسلم نے جو بھی فرمایا ہے میں اس کے لیے جاؤں گا کہتے ہیں پس میں نکلا ہتا کہ بچوں کے پاس سے میرا گزر ہوا جو بازار میں کھیل رہے تھے تو اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ والی وسلم مجھے میرے پیچھے سے میری گدی پکڑے ہوئے تھے میں نے اب صل اللہ علیہ والہ وسلم کی طرف دیکھا تو اب ہنس رہے تھے فرمایا انس ادھر جاؤ جہاں کا میں نے تمہیں کہا ہے میں نے عرض کیا ہاں اے اللہ کے رسول جا رہا ہوں <سؤال> حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا قسم اللہ کی میں نے سات سال اب صل اللہ علیہ و علیہ وسلم کی خدمت کی ہے یا نو سال مجھے نہیں معلوم کہ اپنے مجھے کسی کام پر جو میں نے کیا ہو کبھی یوں کہا ہو تو نے ایسے کیوں کیا کوئی کام جو میں نے چھوڑ دیا ہو تو کہا ہو کہ ایسے ایسے کیوں نہیں کیا جناب سہل بن معاذ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ و علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص غصہ پی جائے جبکہ وہ اس پر عمل درامت کی قدرت رکھتا ہو تو اللہ اسے قیامت کے دن برسر مخلوق بلائے گا اور اسے اختیار دے گا کہ جنت کی حروں میں سے جسے چاہے منتخب کر لے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا تم لوگ زبردست پہلوان بہت زیادہ پچھاڑنے والا کسے کہتے ہو صحابہ نے کہا جسے لوگ پچھاڑ نہ سکیں اب صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا نہیں پہلوان وہ ہے جو غصے کی حالت میں اپنے آپ کو قابو میں رکھے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ دو آدمی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ایک دوسرے کو گالیاں دینے لگے ان میں ایک اس قدر غزبناک ہو گیا کہ میں نے سمجھا کہ انتہائی غصے سے اس کی ناک ہی پھٹ جائے گی تو نبی صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا شبہ مجھے ایک کلمہ معلوم ہے اگر یہ کہہ لے تو اس کا یہ غصہ دور ہو جائے معاذ رضی اللہ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول وہ کیا ہے اپنے فرمایا یوں کہہ لے تسمیا کا ترجمہ اے اللہ میں شیطان مردود کے شر سے تیری پنا چاہتا ہوں چنانچہ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ اس شخص سے کہنے لگے کہ یہ کلمہ پڑھ لے مگر اس نے انکار کر دیا بلکہ اور لڑنے لگا اور زیادہ غصے ہونے لگا حضرت ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہا تحقیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے ہم سے فرمایا جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے اور وہ کھڑا ہوا ہو تو بیٹھ جائے اسی طرح اگر اس کا غصہ فرد ہو جائے تو بہتر ورنہ لیٹ جائے ابو وائل القاص وائز کہتے ہیں کہ ہم جناب اروا بن محمد سادی رحمہ اللہ کے ہاں گئے ایک آدمی نے ان سے کوئی بات کی تو انہیں غصہ آ گیا تو وہ اٹھے اور وضو کیا پھر وضو کر کے واپس آئے اور بیان کیا کہ مجھے میرے والد نے میرے دادا عطیہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا ہے بلا شبہ غصہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے اور شیطان کو آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور آگ کو پانی سے بجھایا جاتا ہے سو جب تم میں سے کسی کو غصہ آ جائے تو اسے چاہیے کہ وہ وضو کر لے ام المومنین سیدہ آشا رضی اللہ انہاں سے روایت ہے وہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم کو جب بھی دو کاموں میں سے کسی کا اختیار دیا گیا تو اپنے ہمیشہ آسان ہی کو اختیار فرمایا بشرطے کہ وہ گناہ نہ ہوتا اگر اس میں گناہ ہوتا تو اب سب سے بڑھ کر اس سے دور ہونے والے ہوتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے کبھی اپنی ذات کے لیے انتقام نہیں لیا سوائے اس کے کہ اللہ کی حرمتوں کی پامالی ہوتی ہو تو اس میں اللہ کے لیے انتقام لیتے تھے ام المومنین سیدہ آشا رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے کبھی کسی خادم اور عورت کو نہیں مارا حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے اللہ کے فرمان خزال افو معاف کرنا اپنائیے تفسیر میں انہوں نے بیان کیا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ و وسلم کو حکم دیا گیا تھا کہ لوگوں کی عادات و معاملات میں ان کے ساتھ معافی کا رویہ اختیار کریں ام المومنین سیدہ آشا رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ و وسلم کے ہاں آنے کی اجازت طلب کی تو اب صل اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کمبے کا بہت برا آدمی ہے پھر فرمایا اسے اجازت دے دو بلا لو جب وہ اندر آ گیا تو اپنے اس کے ساتھ نہایت نرمی کے ساتھ باتیں کیں سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہے میں نے کہا اے اللہ کے رسول اپنے اس کے ساتھ بڑی نرمی کے ساتھ باتیں کی ہیں حالانکہ اپنے اس کے متعلق ایسے ایسے فرمایا تھا اپنے فرمایا قیامت کے دن اللہ کے ہاں سب سے برا وہ آدمی ہوگا جسے لوگوں نے اس کی بدکلامی کی وجہ سے چھوڑ دیا ہو ام المومنین سیدہ آشا رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم سے سنا اب صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا بلا شبہ مومن اپنے سن اخلاق عمدہ عادات کی بنا پر روزہ دار اور راتوں کو قیام کرنے والے کا درجہ حاصل کر لیتا ہے حضرت ابو درداک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم نے فرمایا میزان میں حسن خلق سے بڑھ کر اور کوئی چیز بھاری نہیں ہوگی حضرت ابو اماما رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و علیہ وسلم نے فرمایا میں ذمہ دار ہوں ایک محل کا جنت کی ایک جانب میں اس شخص کے لیے جو جھگڑا چھوڑ دے اگرچہ حق پر ہو اور ایک محل کا جنت کے درمیان میں اس شخص کے لیے جو جھوٹ چھوڑ دے اگرچہ مذاق میں کیوں نہ ہو اور جنت کی اعلی منازل میں ایک محل کا اس شخص کے لیے جو اپنے اخلاق کو عمدہ بنا لے